औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, तरबियत औलाद के हवाले से हम आज 28वां दर्स जो है ना पेश कर रहे हैं आप हजरात के सामने। ख़ासकर ये चैनल उन बच्चों के लिए है जिन्हें दीनी तालीम हासिल करने के लिए आसपास में कोई ज़राए नहीं मिलते हैं, तो उन्हीं की खिदमत के लिए, उन बच्चों की खिदमत के लिए हमने ये शुरू किया और माशाल्लाह से अंबिया की हिस्ट्री का सिलसिला चल रहा है। गुज़िश्ता दर्स में हमने जनाब इस्माइल के ऊपर गुफ्तगू की थी। अब उसी को हम आगे बढ़ाते हुए आप हज़रात से गुजारिश करेंगे कि इसको भी आप जो है अपने कॉन्टैक्ट्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि अच्छी चीज़ को शेयर करना एक सवाब जारिया है, शेयर करना ना भूलें। तो हम यहाँ तक पहुँचे थे कि जनाब हाजरा को जनाब इब्राहीम जो है छोड़ के चले गए थे संगलाख एरिया में, जो चारों तरफ पहाड़ियाँ ही पहाड़ियाँ थी, पथरीली पहाड़ियाँ, और फिर वो गर्म रेत, ना कोई पेड़ पत्ते, ना कोई फ्रूट्स, ना कोई पानी। ऐसी जगह अल्लाह पे भरोसा करके, क्योंकि अल्लाह ने वहीं पे जो है ना छोड़ने का हुक्म दिया था, तो छोड़ के चले गए। फिर किस तरीक़े से ज़मज़म को अल्लाह ने पैदा किया इनके लिए, यहाँ तक बात जाके रुकी थी। जनाब हाजरा के लिए अल्लाह ने कुछ खजूर के पेड़ पैदा कर दिए वहाँ पे, और फिर ज़मज़म न सिर्फ प्यासों की प्यास को बुझाता था, बल्कि बला की ताकत इंसान के अंदर पैदा करता था। तो कभी कभी उधर से कुछ कबीले अगर गुज़रते, काफ़िले गुज़रते, तो वो ज़रूर पानी और पेड़ों को देख के, खजूर के, अपना क़याम करते थे और जनाब हाजरा से मुलाकात भी करते थे। जनाब हाजरा की ज़बान क़ब्ती ज़बान थी, जनाब इब्राहीम की ज़बान जो है इब्रानी थी, अरबी नहीं थी। लेकिन जनाब इस्माइल की ज़बान अरबी हुई। उसकी वजह यह थी कि आज जो ये मक्का जहाँ पे आबाद है, ये वो जगह थी जहाँ पे संगलाख पहाड़ियाँ थी और रेगिस्तान था और कुछ नहीं था। तो एक दिन कबीला जरहम के लोग उधर से गुज़र रहे थे। उन्होंने जनाब हाजरा से कहा कि हमें प्यास लगी, हमें पानी चाहिए। और जब पानी पिया तो उन्हें बहुत अच्छा लगा, क्योंकि शीरीं और ठंडा सा पानी ऐसे इलाके में और कहीं नहीं मिल रहा था। तो उन्हें बहुत अच्छा लगा। तो उन्होंने कहा कि हम यहाँ रुक जाते हैं, यहीं बस जाते हैं। ये खाना बदोश टाइप के लोग थे। तो जनाब हाजरा ने कहा ठीक है, यहाँ पे मैं भी चाहती हूँ कि कुछ इंसान जो है रहे, क्योंकि मैं तन्हा हूँ और मेरे शौहर मुझे यहाँ छोड़ के गए हैं। मैं उनकी इजाज़त के बगैर कहीं जा भी नहीं सकती। लेकिन मेरी शर्त यह है कि ज़मज़म की मैं मालिका रहूँगी, तुम मालिक नहीं रहोगे। बहरहाल ये मुआहदा हो गया और कबीला जरहम के लोग वहाँ पे रहने लगे। और जनाब इस्माइल चूँकि नन्हे से बच्चे थे और उनके बच्चों के साथ खेलना करना, उन्हीं के गोदों में पलना शुरू किए, तो उनकी ज़बान अरबी थी, तो ये अरबी बोलने लगे। तो जनाब इस्माइल को 3 ज़बानें जो है ना उनके रिश्तेदारों से ही मिली थी। वैसे तो अल्लाह का जो नबी होता है उस वक्त की हर ज़बान का बोलने वाला होता है। तो वो अरबी ससुराल की तरफ से मिली, इब्रानी वालिद की तरफ से मिली, और क़ब्ती ज़बान जो है वालदा की तरफ से मिली। अब ये हुआ कि ये उनमें बड़े हो गए, यहाँ तक कि इधर जनाब इब्राहीम अक्सर सोचा करते थे, अब शायद मेरा बच्चा इतना बड़ा हो गया, शायद मेरा बच्चा इतना बड़ा हो गया। एक दिन अल्लाह से कहा, परवरदिगार मुझे बच्चा बहुत याद आता है, मेरी बीवी पता नहीं किस हालत में है, और जाहिर सी बात है बेहतरी होगी, क्योंकि
میں تیرے حوالے کر کے آیا تھا، اور تو مالک ہے، تجھ سے بہتر کون نگہبان ہو سکتا ہے؟ اسے کہتے ہیں بھروسہ۔ اللہ پہ جو بھروسہ کرتا ہے اسے کبھی کسی جگہ کسی چیز کی پریشانی نہیں ہوتی۔ وقتی پریشانی آتی ہے لیکن اس کی ایک ہیپی اینڈنگ ہوتی ہے۔ خیر بہرحال یہ ہوا کہ جناب ابراہیم نے دعا کی، پروردگار اگر تیرا حکم ہو تو پھر میں جاؤں اپنے بچے کو دیکھوں۔ بہرحال جب یہ آئے، دیکھا بچہ ماشاءاللہ بڑا ہونے لگا، بہت خوش ہو گئے، کیونکہ بڑھاپے میں اولاد ملی تھی، پھر اس کے بعد اولاد کو چھوڑنا پڑا تھا، یہ بھی کم قربانی نہیں تھی۔ اب جب اللہ نے دیکھا کہ اب ابراہیم پھر اپنے بچے سے بہت محبت کرنے لگے تو اب پھر امتحان لینا چاہا۔ تو جناب ابراہیم نے خواب میں دیکھا کہ جناب اسماعیل کو ذبح کر رہے ہیں، اور جناب ابراہیم خواب سے جب بیدار ہوئے، اسماعیل کو بلایا، کہا بیٹا میں نے ایسے خواب دیکھا ہے۔ تو بیٹے نے جواب دیا کہ بابا آپ نبی خدا ہے، لہٰذا آپ کا یہ خواب حقیقت ہے، یہ آپ کا حکم ہے، آپ کے لیے حکم ہے، اور آپ کا جو حکم میرے لیے ہوگا میں اس کے لیے حاضر ہوں۔ کہ بیٹا ماں کو مت بتانا، کیونکہ وہ ماں ہے، عورت ہے، پتہ نہیں برداشت کر سکے نہ کر سکے۔ کہا ٹھیک ہے، لیکن بابا میری بھی ایک شرط ہے۔ کہ کیا ہے؟ ایک لباس آپ اور پکڑ لیجئے، کیونکہ جب آپ مجھے ذبح کریں گے تو اگر خون آپ کے لباس پہ اڑے گا، پھر واپس آئیں گے آپ تو ماں اگر خون کو دیکھے گی تو پہچان جائیں گی اور شاید تڑپ جائیں گی۔ میں نہیں چاہتا کہ میری ماں میرا خون دیکھے اور تڑپے۔ جناب ابراہیم نے یہی کیا۔ اب دیکھے جناب ابراہیم چلے، شیطان جو ہے نا سب سے پہلے جناب ابراہیم کے پاس آیا اور آ کے کہنے لگا کیا ہو گیا ہے تم کو ابراہیم؟ اولاد بڑھاپے کا سہارا ہوتی ہے اور تم اپنے جوان بیٹے کو لے جا رہے ہو قتل کرنے کے لیے۔ وہ خواب تھا، خواب حقیقت تھوڑی ہوتی ہے۔ تو ایک مرتبہ جناب ابراہیم نے وہیں سے کنکر چنے اور اس کے اوپر پھینکا کر دفع ہو جا یہاں سے، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ تو یہ جو کنکر مارنے کا رواج ہے نا 3 شیطانوں کو، تو یہ وہیں سے چلا۔ جناب ابراہیم نے کہا کہ نبی خدا کو تو بہکانے آیا تو شیطان ہوگا، کنکر مارا تو غائب ہو گیا۔ اب اس کے بعد وہ جناب اسماعیل کے سامنے آیا، کہنے لگا کہ تمہارے باپ سٹیا گئے، بوڑھے ہو گئے، تم کو کیا ہو گیا ہے؟ تو جناب اسماعیل نے بھی وہی کام کیا، پتھر مارے، پھر وہ بھاگا۔ پھر وہ سیدھے جناب حاجرہ کے پاس پہنچا کہ تمہیں پتہ بھی ہے تمہارے شوہر تمہارے بچے کو قتل کرنے لے جا رہے ہیں۔ تو اب جناب حاجرہ نے فوراً پتھر اٹھائے، کنکر اٹھائے، مارے، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ کہا کہ تو یقیناً شیطان ہے۔ کہ تمہیں کیسے پتہ چلا کہ میں شیطان ہوں؟ کہا کہ شوہر کے خلاف کسی بیوی کو بھڑکانے والا شیطان ہی ہوتا ہے، اور نبی کے خلاف اگر بھڑکائے تو تجھ سے بڑا شیطان کون ہوگا؟ تو یہ رواج جو ہے نا آج بھی حاجی حضرات جاتے ہیں تو شیطان کو کنکر مارتے ہیں۔ کنکر مارنے کا مطلب صرف وہ اس کی یاد کو تازہ کرنا نہیں ہے، بلکہ اپنے زندگی سے شیطان کو بھگانا ہے۔ تو بہرحال جناب ابراہیم منا کے میدان میں آئے، 10 ذی الحجہ کا دن تھا۔ اس دن جو ہے نا جناب اسماعیل نے کہا بابا اپنے آنکھوں پہ پٹی باندھ دیجیے۔ پٹی باندھی اور اس کے بعد بہت ہی مختصر طریقے سے میں اس کو سمیٹ رہا ہوں، جناب ابراہیم نے چھری چلا دی۔ اب اس کے بعد جب پٹی کھولی تو دیکھا کہ جبرائیل کھڑے ہوئے مسکرا رہے ہیں، ساتھ میں جناب اسماعیل بھی ہیں، اور ذبح ہو کے جو ہے نا دمبا پڑا ہوا ہے۔ تو جناب ابراہیم نے کہا پروردگار کیا میری قربانی قبول نہیں ہوئی؟ اللہ نے کہا ابراہیم تم نے خواب کو سچ کر دکھایا، یہ ذبح عظیم ہے، بہت بڑی قربانی ہے تمہاری، ہم نے تمہاری قربانی کو قبول کر لیا۔ تو آج حج میں یہی چیز جو ہے نا پیش کی جاتی ہے۔ تو عزیزان محترم اب چونکہ وقت میرا تمام ہو گیا، اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں۔ اس طرح سے مکہ وہاں پہ پھیلا۔ یہ قربانی کیا ہے؟ یہ محبت کا امتحان ہے۔ اللہ کی محبت اتنی زیادہ ہونی چاہیے کہ اولاد اس کے سامنے کچھ نہیں، دنیا اس کے سامنے کچھ نہیں، دولت اس کے سامنے کچھ نہیں۔ کیوں؟ یہ سب تو اسی کا دیا ہوا ہے۔ اگر وہ اپنی دی ہوئی چیز مانگتا ہے تو ہمیں بخوشی اس کو دے دینا چاہیے۔ اسی کے ساتھ مولوی عباس علی خوئی کا سلام قبول کریں۔ پروردگار بحق زہرا و بیہ والا و بروہ ہمارے گناہ نہ کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما،
امام کے ظہور میں تعجیل عطا فرما، اور جو حضرات اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں پروردگار ان سب کی پریشانیوں کو دور کرنا، اور پروردگار جو اس ویڈیو کو آگے بڑھائیں گے پروردگار ان کو بھی زندگی میں جو ہے نا آگے بڑھنے کا موقع دے، اور ہر قدم پہ کامیابی عطا فرما، بحق زہرا و بیہا والوہ بنوا۔ اللہم صلی علی محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔